مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں سالار خان کھکڑ انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی سالار خان کھکڑ کہ عمران خان پولیس کی شدید بدماشی کے اپنے ملک باوجود کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی 263 سالار خان کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، سالار خان آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ راستہ کھول کے نکل گئے۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس چیز کی گواہی دے گی کہ عمران خان اپنے ملک کے لیے آخری گیند تک لڑتا رہا، آخری گیند تک، آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کھڑا رہا تھا۔ مستقبل میں انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ اس
चीज की गवाही देगी कि इमरान खान अपने मुल्क के लिए आखिरी गेंद तक लड़ता रहा, आखिरी गेंद तक, आखिरी वक्त तक अपने मुल्क के लिए खड़ा रहा था। मुस्तकबिल में इंशाअल्लाह इस मुल्क की तारीख इस चीज की गवाही देगी कि इमरान खान अपने मुल्क के लिए आखिरी गेंद तक लड़ता रहा, आखिरी गेंद तक, आखिरी वक्त तक अपने मुल्क के लिए खड़ा रहा था। मुस्तकबिल में इंशाअल्लाह इस मुल्क की तारीख इस चीज की गवाही देगी कि इमरान खान अपने मुल्क के लिए आखिरी गेंद तक लड़ता रहा, आखिरी गेंद तक, आखिरी वक्त तक अपने मुल्क के लिए खड़ा रहा। मुस्तकबिल में इंशाअल्लाह इस मुल्क की तारीख इस चीज की गवाही देगी कि इमरान खान अपने मुल्क के लिए आखिरी गेंद तक लड़ता रहा, आखिरी गेंद तक, आखिरी वक्त तक अपने मुल्क के लिए खड़ा रहा था। मुस्तकबिल में इंशाअल्लाह इस मुल्क की तारीख इस चीज की गवाही देगी कि इमरान खान अपने मुल्क के लिए आखिरी गेंद तक लड़ता रहा,